بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج میں آپ کے لیے اسلامک جنرل نالج کی ویڈیو لایا ہوں، جس سے آپ اپنے دماغ کا استعمال کرتے ہوئے جواب سوچئے گا، اور کتنے سوالوں کے جواب آپ کو پتہ تھے کمنٹس میں ضرور اپنے سوالوں کی تعداد بتائیے گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان پر کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی اور جلد پہنچ سکے۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں، اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے قرآن کوئز پارٹ 5۔ سوال: قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: 136 مرتبہ۔ سوال: قرآن مجید میں حضرت الیاس علیہ السلام کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: 3 مرتبہ۔ سوال: قرآن مجید میں حضرت داؤد علیہ السلام کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: 16 مرتبہ۔ سوال: قرآن مجید میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: 17 مرتبہ۔ سوال: قرآن مجید میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: 99 مرتبہ۔ سوال: پورا قرآن حفظ کرنے والی 3 ام المومنین کون سی ہیں؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال: کون سے 2 خلیفہ قاری اور حافظ تھے؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: وہ کون سی صحابیہ ہیں جنہوں نے قرآن حفظ کیا تھا؟ جواب: ام ورقہ بن نوفل رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: عراق کے کس کاتب نے قرآن کریم 64 مرتبہ اپنے ہاتھوں سے لکھا تھا؟ جواب: ابن البباب۔ سوال: قرآن مجید کی کس صورت میں غزوہ احد کا تذکرہ تفصیل سے آیا ہے؟ جواب: سورہ آلہ عمران میں۔ سوال: رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا، یہ ذکر کس صورت میں ہے؟ جواب: سورہ بقرہ آیت نمبر 185۔ سوال: شب قدر 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے، یہ ذکر کس صورت میں ہے؟ جواب: سورۃ القدر میں۔ سوال: غار حرا میں جب پہلی وحی کا نزول ہوا وہ کون سی رات تھی؟ جواب:
شب قدر، سوال: قرآن مجید میں کتنی سورتوں میں صرف ایک رکوع ہے؟ جواب: 36. سوال: قرآن مجید میں کتنی سورتوں میں دو رکوع ہیں؟ جواب: 21. سوال: قرآن مجید میں غزوہ بدر کا ذکر کس نام سے آیا ہے؟ جواب: یوم الفرقان. تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.